जेब में मनी हो ना तो कुंडली में शनि होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। ये मेरी एस्ट्रोलॉजी। हर्षद भाई ने राजमा मार्केट मजामा। मार्केट में सबसे बड़ा जोखिम तो जोखिम ना लेने में। एक दिन में इतना तो मार्केट ने सिखा ही दिया। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल स्टडी लाइक अ मॉक। आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं ताकि जो आने वाले वीडियोस हैं वो आप तक आसानी से पहुंच जाए। आप हमें डिफरेंट सोशल प्लेटफॉर्म्स पे फॉलो भी कर सकते हैं, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पे, जिसके एड्रेसेस हमने नीचे दिए हैं। तो आज एक और वीडियो लेके आपके लिए आया हूँ जिसका थीम है बेसिक्स ऑफ स्टॉक मार्केट। इस वीडियो में आपको मैं सारी चीज़ें समझाऊंगा कि स्टॉक मार्केट क्या चीज़ है, इसमें आप कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं, इसमें कि कितना रिस्की है, आपको कहाँ कहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना है, कैसे इन्वेस्टमेंट करना है, कैसे अकाउंट खोलना है इसमें, और ये कैसे वर्क करता है। सारी चीज़ें इसमें आपको मिल जाएंगे। तो आगे जाने से पहले आपको मैं ये समझाऊंगा कि स्टॉक मार्केट क्या है एक्चुअल में। ठीक है। स्टॉक मार्केट एक ऐसा मार्केट है जहां पर लोग डिफरेंट कंपनीज के शेयर्स बाय या सेल करते हैं। एक छोटी सी एग्जांपल दूंगा जिससे आपको शायद ये समझ आ जाए अच्छी तरह से। फॉर एग्जांपल, अगर किसी बंदे के पास फ्रूट्स है, एप्पल्स है या कुछ भी वेजिटेबल्स है, तो वो उनको बेचना चाहता है। अपने घर में तो नहीं बेच सकता, ऑब्वियसली वो तो मार्केट में जाएगा, और वो उसी मार्केट में जाएगा जहां पर इस चीज़ का ट्रेड होता है। तो वो फ्रूट मार्केट में जाएगा, वहां पर इसको बहुत सारे बायर्स मिलेंगे, बहुत सारे सेलर्स मिलेंगे। तो एक अच्छी रेट के लिए एक अच्छी रेट उसको मिलनी चाहिए, इसके लिए वो उस मार्केट में जाता है और वहां पर वो सेल कर देता है। या अगर किसी को बाय करना होगा वो भी इसी मार्केट में जाएगा, अच्छी रेट इसको फ्रूट मार्केट में ही मिलेगी। इसी तरह अगर आपको किसी कंपनी का हिस्सेदार बनना है, किसी का कंपनी का पार्टनर बनना है, तो आपको उनकी शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करना है, और वो शेयर्स आपको कहाँ मिलेंगे? इसी एक्सचेंज में, इसी स्टॉक मार्केट में, जिसका नाम स्टॉक मार्केट रखा गया है। इंडिया में बहुत सारे स्टॉक मार्केट्स हैं, लेकिन जो दो फेमस स्टॉक मार्केट्स है या स्टॉक एक्सचेंजेस है वो है बीएसई और एनएसई। बीएसई एशिया का सबसे ओल्ड स्टॉक एक्सचेंज है, और एनएसई नया नया ही बना है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। ये दो स्टॉक एक्सचेंजेस इसलिए फेमस है क्योंकि ये काफ़ी लिक्विड मार्केट है। लिक्विड, अगर मैं आपको समझाऊंगा, लिक्विड वो मार्केट होता है जहां पर रेडिली अवेलेबल बायर्स और सेलर्स मौजूद हैं। आप कभी भी अपने शेयर्स बाय सेल कर सकते हैं। आप कभी भी किसी भी टाइम पे अपने शेयर्स सेल कर सकते हैं, या बाई अगर करना चाहेंगे तो बाई कर सकते हैं। ठीक है। सो बेसिकली यहाँ पर एक्सचेंज में क्या होता है कि शेयर्स एक्सचेंज होते हैं। दो में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, किसी कंपनी का पार्टनर बनना चाहते हैं, तो आप दो तरीके से उसके हिस्सेदार बन सकते हैं। या तो जब वो पहली बार वो कंपनी अपना आईपीओ लेके आती है, पहली बार लिस्ट होती है इन एक्सचेंजेस में, उस टाइम आप उसके शेयर्स बाय कर सकते हैं डायरेक्टली फ्रॉम दैट कंपनी। या आप इसी एक्सचेंज में जाते हैं बीएसई में या एनएसई में, वहां पर इसके शेयर्स बाय करते हैं जब वो उसका आईपीओ पहले आया होता है। तो इस तरह आप उस कंपनी के हिस्सेदार बन जाते हैं। एक फन फैक्ट है, आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, जिस से आपको पता चलेगा कि ये मार्केट कितना आपको प्रॉफिट दे सकता है या ये मार्केट आपको कितना लॉस कर सकता है, जिससे आपको अंदाजा होगा कि ये मार्केट कितना रिस्की है। अगर आपने एक कंपनी है जिसका नाम है अवंती फीड्स, अगर आपने 2009 में इसमें 20,000 रुपये इन्वेस्ट किए होते, उस टाइम पे इसका शेयर प्राइस जो था ₹1.50 पर शेयर इसका वैल्यू था, और 7 साल में ये इतना तरक्की की इस कंपनी ने, और इसका शेयर प्राइस जो है वो 800 रुपये पहुंचा। दैट मीन्स अगर आपने 2019 में इस कंपनी में 20,000 रुपये इन्वेस्ट किए होते, तो 7 साल के बाद आपके वो 20,000 1,25,00,000 बन गए होते। ठीक है। तो ये इसका पावर है स्टॉक एक्सचेंज का। लेकिन ये इसका अच्छा वाला साइड हो गया, लेकिन डार्क साइड अगर आपको मैं समझाने की कोशिश करूंगा, अगर आप दूसरी कंपनी का एग्जांपल लेंगे, एक बैंक है जिसका नाम यस बैंक है। 2018 में अगर आपने 1 करोड़ रुपए इस कंपनी में इन्वेस्ट किया होता, 1 करोड़ रुपए आपने 2018 में इन्वेस्ट किया होता, जब इसका शेयर प्राइस उस टाइम था 400 रुपए के आसपास। 2 साल में इसकी इतनी हालत खराब हो गई कि इसका शेयर प्राइस
400 रुपये से लेके 10 रुपये तक पहुंच गया. दैट मीन्स अगर आपने 1 करोड़ रुपए इन्वेस्ट किया होता, अभी आपके उस 1 करोड़ का वैल्यू सिर्फ 2 लाख के बराबर होता. दैट मीन्स आपने 98 लाख का लॉस आपको हुआ होता. ठीक है, तो ये आपको समझना है कि ये मार्केट जितना आपको प्रॉफिट दे सकता है उतना आपको लॉस भी दे सकता है. ठीक है, रिस्की है, नो डाउट, इसमें कोई शक नहीं है, ये रिस्की मार्केट है, तो आपको ध्यान से इसमें खेलना है. ठीक है, तो आगे जाने से पहले मैं आपको ये जो कुछ क्वेश्चंस का लिस्ट मैंने बनाया है, जो हर एक आदमी के दिमाग में होता है जब भी वो स्टॉक मार्केट के बारे में सोचता है. तो ये कुछ क्वेश्चंस का लिस्ट मैंने बनाया है जो हम एक एक करके डिस्कस करेंगे. पहला क्वेश्चन इसमें हर एक के दिमाग में आता है, क्या ये रिस्की है? स्टॉक मार्केट क्या रिस्की है? वो मैंने आपको अभी एग्जांपल दिखाया. अगर आपने येस बैंक में इन्वेस्ट किया होता आज से 2 साल पहले, तो अभी आपका जो इन्वेस्टमेंट अगर 1 करोड़ का होता तो आपके पास अभी सिर्फ 2 लाख होते हैं. 98 लाख का लॉस आपको हुआ होता. हाँ बिल्कुल ये रिस्की है, लेकिन अब हर चीज़ में रिस्क होती है. अगर इंसान सुबह घर से निकलता है अपने काम के लिए, उसको भी रिस्क होता है, एक्सीडेंट का रिस्क होता है, बाकी चीज़ों का रिस्क होता है, हर चीज़ में रिस्क है. लेकिन अपनी रिस्क को मिटिगेट कैसे किया जाता है? फॉर एग्जांपल मैं सुबह अपनी गाड़ी में निकलता हूँ ऑफिस के लिए. अगर मैं अच्छी तरीके से, अगर मेरे पास वैलिड लाइसेंस है, अगर मेरे पास सारे डॉक्यूमेंट्स है, अगर मैं सीट बेल्ट पहनता हूँ, अगर मैं स्लो ड्राइविंग करता हूँ, अगर मैं आराम से चलता हूँ, तो मेरे रिस्क के चांसेस कम हो जाते हैं. ठीक है, अब अगर मैं हार्श ड्राइविंग करूंगा विदाउट सीट बेल्ट या बाकी चीज़ें ऐसे ही आंख बंद करके चलूंगा, तो रिस्क ज़्यादा हो जाती है. इसी तरह अगर आप शेयर मार्केट में आ रहे हैं, आपको रिस्क है, नो डाउट, कोई उसमें शक नहीं है कि रिस्क है. लेकिन अब अगर आप ध्यान से खेलोगे, अगर आप अपनी रिस्क को मिटिगेट करोगे, तो आपको रिस्क के बहुत कम चांसेस हैं. ठीक है, तो एक कहावत आपने सुनी होगी कि डू नॉट कीप ऑल ऑफ योर एग्स इन वन बास्केट. सेम अगर आप किसी कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, अगर आप एक कंपनी में नहीं, अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, अगर आपके पास फॉर एग्जांपल आपकी सेविंग्स है 10,000, आप कहते हैं कि मैं इसको बैंक में रखूंगा. ठीक है, बैंक आपको 4% इंटरेस्ट रेट देगा. तो लेकिन अगर आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करेंगे, आपके रिटर्न्स के चांसेस जो होते हैं वो 10 से 15% के आसपास होते हैं. अगर आप नॉर्मली किसी अच्छी कंपनी में इन्वेस्ट करेंगे, तो ऑब्वियसली आपको अगर आपको कोई बोलेगा कि आपको 4% रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा बैंक में, उसमें रिस्क लेकिन 0 है. लेकिन यहाँ से आपको 15% रिटर्न्स मिलेगा, लेकिन रिस्क थोड़ा ज़्यादा है. तो आप ऑब्वियसली 15 वाले में ही कोशिश करोगे, क्योंकि आपको वहाँ पर ज़्यादा पैसा मिल रहा है. लेकिन आपको वहाँ पर ध्यान रखना है कि रिस्क वहाँ पर ज़्यादा है एज कम्पेयर टू वो जो आपको फिक्स 4% इंटरेस्ट रेट मिल रहा है. तो आपको अपनी रिस्क मिटिगेट करनी है. रिस्क कैसे मिटिगेट करोगे? आप रिस्क इसी तरह से मिटिगेट करोगे, अगर आपके पास 10,000 रुपये आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, आपको एक ही कंपनी में वो 10,000 रुपये इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं, आपको वो 10,000 10 अलग अलग कंपनीज में इन्वेस्ट करने हैं. सो दैट अगर इन 10 में से 1-2 कंपनीज अगर खराब परफॉर्म भी करेंगे, तो आपके जो बाकी 8 इन्वेस्टमेंट्स हैं वो आपको अच्छा रिटर्न देगी, और वो उसका लॉस भी आपको कवर करके देगी. ठीक है, तो हाँ, अब फैसला आपके हाथ में है कि आप इसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं. ठीक है, ये हो गया पहला क्वेश्चन. दूसरा, हमारे दिमाग में हमेशा ये क्वेश्चन आता है कि स्टॉक मार्केट का नाम क्यों खराब है. हमेशा हमारे दिमाग में ये आता है कि जब हम मूवीज देखते हैं या कोई सीरियल देखते हैं या किसी दोस्त के साथ बात करते हैं, तो हम स्टॉक मार्केट के बारे में जानना चाहते हैं, तो हमेशा नेगेटिव ही बोलते हैं स्टॉक मार्केट के बारे में. ऐसा क्यों बोलते हैं? वो नेगेटिव क्यों ही बोलते हैं? हाँ, इसका सिंपल रीज़न यही है कि हमारा माइंडसेट ऐसा ही है. जब हम इस मार्केट में जाते हैं, तो हम इस गरज से, इन्वेस्टमेंट के गरज से नहीं जाते हैं, हम इस गरज से जाते हैं कि हमारा जो पैसा है वो रातों रात डबल होना चाहिए. अगर ऐसा होता तो हर कोई फिर आज लखपति करोड़पति हो जाता. लेकिन ऐसा नहीं है. इस मार्केट में आपको प्रॉफिट मिलेगा, लेकिन अगर आप आराम से करोगे, कम रिस्क करके करोगे, तो आपको प्रॉफिट मिलेगा, कम मिलेगा. लेकिन अगर आप ज़्यादा प्रॉफिट के पीछे भागोगे, तो आपको लॉस भी उतना ही होगा. ठीक है, जैसे अगर हम सिंपल सी भाषा में अगर मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा, अगर आप फॉर एग्जांपल रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट करते हैं, फॉर एग्जांपल आपने किसी जगह ज़मीन खरीद लिया, तो आप क्या करते हैं? आप जब उसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं, उसमें पैसे वो खरीदते हैं, तो
کیا آپ روز اس کا ویلیو پوچھتے ہیں لوگوں کو کہ اس کا ویلیو کیا ہوگا، اس کا ویلیو نہیں. آپ 2-3 سال کے بعد جب آپ کو کبھی ضرورت پڑتی ہے پیسے، تو آپ جب اس کی بیچنے کی بات کرتے ہو تو اس ٹائم آپ اس کا پرائس پتہ کرتے ہو. ٹھیک ہے. تو تو سمپل سے میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ انویسٹمنٹ کرو گے اسٹاک مارکیٹ میں، تو آپ کو کنٹینیوسلی اس کا نہیں دیکھنا ہے کہ یہ کہاں پہنچا، میں نے 10 روپے پہ لیا، یہ 11 روپے گیا کہ نہیں، یہ 8 روپے پہ اگر ہے تو میرا لاس چل رہا ہے، میں کیا کروں. اب آپ کو نہیں، آپ کو پہلے کمپنی کو اچھے سے اسٹڈی کرنا ہے، انویسٹ کرنا ہے، بھول جانا ہے 1-2 سال کے لیے. ٹھیک ہے. تو 1-2 سال کے بعد کہ وہ اگر اوبویسلی اگر آپ نے اچھی کمپنی میں کیا ہوگا تو وہ آپ کو اچھے ریٹرنز دے گا. تو یہی ایک وجہ ہے جس کی وجہ سے اس کا نام جو ہے خراب ہے، کیونکہ 98% لوگ ایسے اسٹاک مارکیٹ میں ہوتے ہیں جو راتوں رات امیر بننا چاہتے ہیں. لیکن یہ ایسا مارکیٹ نہیں ہے جہاں پر آپ راتوں رات امیر بن سکتے ہیں. لیکن ہاں، یہ ایسا مارکیٹ ہے یہاں پر آپ راتوں رات کروڑ پتی سے زیرو بن سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو تیسرا کیا پروسیس ہے اس کے لیے، مطلب اگر فار ایگزامپل میں ایک کامن انسان ہوں، میں نے آج تک صرف اسٹاک مارکیٹ کا نام سنا ہے، لیکن میں بھی اس میں انویسٹ کرنا چاہتا ہوں، تو مجھے کیا کیا کرنا چاہیے. مطلب اگر میں اس میں اسٹارٹ کروں گا انویسٹمنٹ، مجھے اس میں کرنی ہے، تو مجھے کیا کیا چیزیں کرنی ہے. 3 چیزیں آپ کے پاس ہونی چاہیے. آدھار کارڈ آپ کے پاس ہونا چاہیے، پین کارڈ آپ کے پاس ہونا چاہیے، تیسرا بینک اکاؤنٹ ہونا چاہیے. یہ 3 چیزیں اگر آپ کے پاس ہے تو آپ اسٹاک مارکیٹ میں آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ کو آن لائن بروکرز ملیں گے، لائک سیمکو ہے، زیرودا ہے، بہت ساری ڈسکاؤنٹ بروکرز ہیں جن کا بروکریج 0 کے برابر ہے. تو وہاں پر آپ اپنا اکاؤنٹ کھول سکتے ہیں. 3 اور 4 دنوں کے اندر آپ کا سارا یہ فارمیلٹی کمپلیٹ ہو کے آپ کا اکاؤنٹ کھول سکتا ہے. اس میں پھر آپ کے 2 اکاؤنٹس بنیں گے. ایک تو آپ کا ڈی میٹ اکاؤنٹ بنے گا، اور دوسرا آپ کا پھر ٹریڈنگ اکاؤنٹ بنے گا. ٹھیک ہے. ڈی میٹ اکاؤنٹ کیا ہوتا ہے؟ ڈی میٹ اکاؤنٹ جیسے آپ کا بینک اکاؤنٹ ہے، آپ اس میں کیا رکھتے ہو؟ پیسے رکھتے ہو. اسی طرح اگر آپ کی شیئرس جو آپ مارکیٹ سے بائی کریں گے وہ اسی اکاؤنٹ میں جائیں گے، ڈی میٹ اکاؤنٹ میں. ٹھیک ہے. اور جو ڈی میٹ کے بعد آپ ٹریڈنگ اکاؤنٹ کھول رہے ہو، ٹریڈنگ اکاؤنٹ میں سے وہ ایک پلیٹ فارم ہے جہاں پر آپ شیئرس اپنے جو آپ کے ڈیمیٹ اکاؤنٹ میں بائی کر سکتے ہیں ان کو، یا سیل کر سکتے ہیں. سمپل سا پروسیس ہے. اگر آپ کو اکاؤنٹ اوپن کرنا ہے آن لائن کسی بھی ڈسکاؤنٹ بروکر سے، میں نے ایک جس کا یوز میں کر رہا ہوں اس کا لنک میں نے نیچے دیا ہے. آپ وہاں سے آن لائن ہی سارے فارمیلٹیز کمپلیٹ کر کے آپ کا اکاؤنٹ کھول سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تیسرا ہو گیا ہمارا. 4تھ کوشچن ہمارے دماغ میں ہمیشہ یہ رہتا ہے کہ جی میں تو اس بیک گراؤنڈ سے نہیں ہوں، میں کامرس بیک گراؤنڈ سے نہیں ہوں، کیا میں اس میں انویسٹ کر سکتا ہوں؟ یہ ضروری نہیں ہے. آپ چاہے کسی بھی بیک گراؤنڈ سے ہو، آپ چاہے سائنس بیک گراؤنڈ سے ہو، چاہے آپ انجینئرنگ بیک گراؤنڈ سے ہو، کمپیوٹر بیک گراؤنڈ سے ہو، آرٹس بیک گراؤنڈ سے، کسی بھی بیک گراؤنڈ سے ہو، آپ کو ضروری نہیں ہے کہ آپ کو اس مارکیٹ کا نالج ہو. ہاں، آپ سٹارٹ کر سکتے ہیں، تو دھیرے دھیرے آپ کو یہ سارا مارکیٹ آرام سے سمجھ آ جائے گا. ایک اسٹڈی ہوئی تھی USA میں، جہاں پر ایک سروے کی گئی جس میں 5-10 چھوٹے 10 ایئر کے بچوں کو لایا گیا تھا. ان کو بولا تھا کہ ان کو ڈفرینٹ باسکٹ آف اسٹاکس دیا گیا تھا. ان کو بولا تھا کہ اگر آپ انویسٹ کرنا چاہیں گے تو ان میں سے آپ اپنے اسٹاکس چوز کرو. ٹھیک ہے. تو دوسرے سائڈ سے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس کو بلایا گیا تھا. ان کو بولا گیا تھا کہ اگر آپ ان کو بھی یہی باسکٹ دیا گیا تھا شیئرس کا. ٹھیک ہے. تو اگر آپ انویسٹ کرنا چاہیں گے تو آپ کون سے شیئرس پک کرو گے؟ دونوں نے اپنے شیئرس پک کر لیے. تو 5 سال کے بعد جب دیکھا گیا، جو بچوں نے شیئرس جو بائی کیے تھے انہوں نے اچھا ریٹرن دیا تھا ایز کمپیئر ٹو CAs. تو ریزن اس کا کیا ہے؟ ریزن اس کا یہی ہے کہ جو بچوں نے وہی کمپنیز چوز کیے جو ان کی ڈے ٹو ڈے لائف میں مطلب تھی، جن کو وہ جانتے تھے، جیسے فار ایگزامپل کیڈبریز، جیسے ڈزنی بابی، جیسے ایپل، گوگل. کیونکہ وہ ان کمپنیز کو جانتے تھے، وہ ان کے پروڈکٹ سے وہ سیٹسفائی تھے. دیٹ مینس جب وہ ان کے پروڈکٹ سے سیٹسفائی تھے، دیٹ مینس وہ کمپنیز آگے جا کے اچھا کرتی. ٹھیک ہے. تو جو انہوں نے کیا پھر، تو ان کے کسٹمر سیٹسفائی تھے. جب کسی کمپنی کے کسٹمر سیٹسفائی، دیٹ مینس دیٹ کمپنی ول گرو. اوبویسلی جب وہ گرو کر رہی ہے تو اس کا شیئر پرائز بھی بڑھے گا. تو یہی ایک ریزن تھا کہ وہ ان کے شیئرز جو ہے وہ کافی اچھا پرفارم کیا ایز کمپیئر ٹو CAs. ٹھیک ہے، چارٹرڈ اکاؤنٹس.
تو اسی طرح میں آپ کو یہ سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں یہاں پر کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کو نالج ہو. ہاں اسٹاک مارکیٹ میں اتنے ساری کمپنیز ہیں. اگر آپ کا فار ایگزامپل سائنس بیک گراؤنڈ سے آپ انہی کمپنیز میں انویسٹ کریں گے جن کے بارے میں آپ مطلب آپ کو نالج ہوگی. فارما کمپنیز فار ایگزامپل, اگر آپ سائنس اسٹوڈنٹ ہیں آپ کو فارما کمپنیز کے بارے میں تھوڑا بہت پتہ ہوگا, تو آپ انہی کمپنیز میں انویسٹ کریں گے. اگر آپ انجینئرنگ بیک گراؤنڈ سے ہیں تو آپ انہی کمپنیز میں کریں گے جو انجینئرنگ کنسٹرکشن وغیرہ سے تعلق رکھتی ہیں. ٹھیک ہے, تو ضروری نہیں ہے کہ آپ کامرس بیک گراؤنڈ کے ہیں تبھی آپ اس میں انویسٹ کر سکتے ہیں. نو, اٹس ناٹ نیسیسری. 5واں کویشچن جو ہر ایک کے دماغ میں آتا ہے کہ مجھے کتنا انویسٹ کرنا ہے اور مجھے کتنے ریٹرنز ملیں گے اس میں سے. ٹھیک ہے, پہلے تو لوگ مطلب سمپلی انویسٹ کرتے تھے, لیکن اب آج کل بہت سارے ڈفرینٹ اسٹریٹجیز آ گئے ہیں. صرف آپ شیئرس میں ہی انویسٹ نہیں کرتے ہیں, آپ انڈیکسز میں انویسٹ کرتے ہیں, آپ میوچل فنڈس میں انویسٹ کر سکتے ہیں. اسی طرح ایک چیز ہے جس کو ہم بولتے ہیں SIPs میں انویسٹ کرتے ہیں لوگ آج کل, جو کافی مطلب جو یہ کافی میوچل فنڈ ہے وہ ایک ٹائپ کا جو کافی رسکی نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس میں رسک بہت کم ہے. تو اس کے کیلکولیٹر کو میں دیکھ رہا تھا, اگر آپ ہر مہینہ 1000 روپے سے اسٹارٹ کرو گے, ٹھیک ہے, تو سال کا وہ بن جاتا ہے اراؤنڈ 12,000 روپیز. ٹھیک ہے, تو اگر آپ ایک سال میں 12,000 روپے انویسٹ کر رہے ہیں اور آپ انہی کمپنیز میں انویسٹ کر رہے ہیں جن کا ریٹرن بھی اچھا خاصا آ رہا ہے, 15% کے آس پاس ان کا ریٹرن آپ کو مل رہا ہے ایک سال کا, یعنی کہ آپ کا 12,000 روپے 15% آپ کا انٹرسٹ آپ کا ریٹرن دے رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور ہر سال کے بعد آپ اپنا 15% آپ کا جو کیپٹل ہے وہ انکریز کریں گے. ٹھیک ہے, اگر آپ نے اس سال میں 10,000 روپے انویسٹ کیا تو اگلے سال آپ 11,500 انویسٹ کریں گے. ٹھیک ہے, تو اسی طرح آگے بڑھائیں گے, تو 25 سال کے بعد آپ کا جو کیپٹل ہے وہ 1 کروڑ روپے بن جائے گا. لیکن اس میں شرط یہ ہے کہ آپ اگر 1,000 پر مہینہ سٹارٹ کریں گے, پھر ہر سال کے بعد 15% انکریز کریں گے اور آپ کو 15% ریٹرنز آنے چاہیے, تو آپ کو اراؤنڈ 1 کروڑ 25 سال کے بعد آپ کا جو کارپس ہے وہ 1 کروڑ کے آس پاس بن جائے گا. ٹھیک ہے, تو ہاؤ ڈز اٹ ورک, یہ کیسے کام کرتا ہے. ٹھیک ہے, سمپل سی بات ہے, اگر آپ بزنس سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے آپ کو پیسے چاہیے, تو آپ اپنے دوستوں سے لے سکتے ہیں, اپنے ریلیٹیو سے لے سکتے ہیں, آپ بینک سے لے سکتے ہیں وہ پیسے اپنا بزنس سٹارٹ کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, بٹ اگر آپ آلریڈی کسی بزنس میں ہیں, اب آپ اس کو ایکسپینڈ کرنا چاہتے ہیں, اس کے لیے آپ کو تھاؤزنڈس آف کروڑس آف روپیز چاہیے. ٹھیک ہے, تو وہ آپ کو کوئی رشتے دار نہیں دے سکتا ہے, وہ آپ کو کوئی فرینڈ نہیں دے سکتا ہے, بینک بھی آپ کو اتنا لون نہیں دے سکتا ہے. تو آپ کیا کرتے ہو, جب آپ کی کمپنی آلریڈی چل رہی ہے تو آپ اسی ایکسچینج کے پاس جاتے ہو, ان کو بولتے ہیں کہ جی مجھے پبلک سے پیسہ اٹھانا ہے, میں اپنی کمپنی کے جو کمپنی کی میری جو شیئر ہے جو کمپنی کا میرا, میں وہ دوسرے لوگوں کے ساتھ بانٹنا چاہتا ہوں ان ریٹرن آف دیٹ منی. ٹھیک ہے, تو آپ ایک IPO کر دیتے ہیں, انیشل پبلک آفر, جس میں آپ اپنے کمپنی کے شیئرز بیچتے ہو اور لوگ وہ خریدتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس طرح سے آپ اس کمپنی کے شیئر ہولڈر بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اب آپ کو فار ایگزامپل آپ نے اس کمپنی کا شیئر خریدا, اب آپ کو 1 مہینے یا 1.5 مہینے یا 10 دن یا 20 دن کے بعد آپ کو پیسے ضرورت ہے, تو آپ اب کہاں جاؤ گے وہ شیئر بیچنے. میں نے آپ کو آلریڈی بتایا, وہ آپ اسی مارکیٹ میں جاؤ گے جب آپ کے پاس ڈیمیٹ اکاؤنٹ ہوگا, ٹریڈنگ اکاؤنٹ ہوگا, آپ آن لائن وہ شیئر سیل کر سکتے ہو اور آپ کو اس کے بدلے پیسہ ملے گا. ٹھیک ہے, تو اب ہم کیسے بائی کریں گے, کیسے سیل کریں گے, کیا چیزیں سیل کریں گے, وہ میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا. فی الحال کے لیے آپ کو لرن کرنے کے لیے کچھ میں بکس دے رہا ہوں, آن لائن آپ کو ڈاؤن لوڈ ہو سکتے ہیں, ان کو تھوڑا پڑھیے, سمجھ آ جائے گا آپ کو کہ ان لوگوں نے کیسے سٹارٹ کیا اسٹاک مارکیٹ, اور بیسکس آف اسٹاک مارکیٹ آپ کو اس سے سمجھ آ جائے گا. ٹھیک ہے, تو پہلی بک جو ہے رچ ڈیڈ اینڈ پور ڈیڈ, یہ ان لوگوں کے لیے جو اسٹاک مارکیٹ میں نئے ہیں. پھر اس کے بعد اسٹاک مارکیٹ کا بیسکس اگر آپ کو سمجھنا ہے, لرن ٹو ارن ایک بک ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد تیسری بک ہے ہاؤ آئی میڈ 2 ملین ان اسٹاک مارکیٹ. ایک اچھی سٹوری ہے, ایک اچھی بک ہے, جس میں ایک بندے نے کہا ہے کہ میں نے اسٹاک مارکیٹ میں اپنا کیریئر کیسے بنایا. بہت سارے لوگ کیریئر بناتے ہیں, اوبویسلی ممبئی میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کوئی اور جاب نہیں کرتے, جو سمپلی اسی اسٹاک مارکیٹ میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں.
تو اب اس اسٹاک مارکیٹ میں ایکچولی دو ٹائپس کے لوگ ہوتے ہیں. ایک تو وہ ہوتے ہیں جو انویسٹر ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ اپنا پیسہ لگاتے ہیں, بھول جاتے ہیں, دیٹس اٹ, وہ آپ 5 سال 10 سال کے بعد پھر وہ اس کو سیل کرتے ہیں. دوسرا ہوتا ہے ٹریڈر, ٹھیک ہے, وہ کیا کرتا ہے, وہ ٹریڈنگ کرتا ہے, وہ انویسٹمنٹ نہیں کرتا ہے. ٹریڈر اور انویسٹمنٹ میں یہ ڈفرینس ہے. انویسٹر کیا ہوتا ہے, وہ سمپلی کئی کمپنی میں انویسٹ کرتا ہے پیسے اپنے, پھر 5 سال 6 سال تک وہ وہاں پر ہی رکھتا ہے, پھر دیکھتا ہے 5 سال 6 سال کے بعد وہ تو ڈبل یا ٹرپل ہو گیا ہوتا ہے, پھر وہ نکال دیتا ہے. لیکن دوسرا ہوتا ہے ٹریڈر, وہ کیا کرتا ہے, وہ اپنے 10,000 یا 15,000 یا 20,000 روپے اکاؤنٹ میں رکھتا ہے, پھر اس کو ٹریڈنگ کرتا ہے. وہ جب دیکھتا ہے کوئی مارکیٹ اوپر جا رہا ہے تو بائی کرتا ہے, جب مارکیٹ نیچے جا رہا ہے تو سیل کرتا ہے, ٹھیک ہے. تو وہ اسی طرح سے دن کا 1,000 2,000 3,000 5,000 10,000 20,000 ایسے ہی کما لیتا ہے. اس کو ٹریڈر کہتے ہیں, ڈے ٹریڈنگ بولتے ہیں, ٹھیک ہے. یا کوئی ناٹ ضروری نہیں ہے کہ ڈے ٹریڈنگ ہی کرے گا, وہ ہفتے کے لیے بھی پوزیشن لیتا ہے یا مہینے کے لیے پوزیشن لیتا ہے, لیکن وہ لانگ ٹرم انویسٹر نہیں ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو وہ میں آگے آپ کو جا کے بتاؤں گا کہ آپ کیسے ٹریڈنگ کر سکتے ہیں. وہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا, کہ آپ کو دکھاؤں گا ٹریڈنگ اکاؤنٹ کیسا ہوتا ہے, کیسے آپ شیئرز بائی کر سکتے ہیں, کیسے سیل کر سکتے ہیں, وہ میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا, ٹھیک ہے. اگر آپ کو کوئی سجیشن ہے, کوئی رائے دینا چاہتے ہیں, تو آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں لکھ سکتے ہیں, نیچے کامنٹ سیکشن میں لکھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اور پلیز اس چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ آپ کو کوئی بھی ویڈیو آپ کو مس نہ ہو جائے جو ہم آگے لا رہے ہیں, ٹھیک ہے. تھینک یو ویری مچ, ٹیک کیئر آف یور سیلف.